طرف جا رہے ہیں جن لوگوں نے آپ کو بلایا ہے اگر وہ خود اپنے دشمنوں سے نمٹتے اور ان کو اپنے شہر سے نکال کر آپ کو بلاتے تو وہاں جانا ایک صحیح رائے ہوتی لیکن اس حال میں کسی طرح آپ کا جانا مناسب نہیں حضرت حسین نے فرمایا کہ تم جو کہہ رہے ہو مجھ پر بھی پوشیدہ نہیں لیکن تقدیر الہی پر کوئی غالب نہیں آ سکتا حضرت حسین اور ان کے ساتھی چل رہے تھے کہ دوپہر کے وقت دور سے کچھ چیزیں حرکت کرتی نظر آئیں غور کرنے پر معلوم ہوا کہ گھوڑے سوار فوجی ہیں یہ دیکھ کر حضرت حسین اور ان کے ساتھیوں نے ایک پہاڑی کے قریب پہنچ کر محاذ جنگ بنایا یہ حضرات محاذ کی تیاری میں مصروف ہی تھے کہ ایک ہزار گڑ سوار فوج حرین یزید کی قیادت میں مقابلہ پر آ گئی اور ان کے مقابلہ پر آ کر پراؤ ڈال دیا حضرت حسین نے اپنے اصحاب سے فرمایا کہ سب لوگ خوب پانی پی کر اور گھوڑوں کو پلا کر سیراب ہو جا حسین یزید کو حسین بن نمیر نے ایک ہزار سواروں کی فوج دے کر قادسیہ سے بھیجا تھا یہ اور اس کا لشکر آ کر حضرت حسین کے مقابل ٹھہر گئے یہاں تک کہ ظہر کی نماز کا وقت آ گیا حضرت حسین نے اپنے معزن کو اذان دینے کا حکم دیا اور سب نماز کے لیے جمع ہو گئے تو حضرت حسین نے فریق مقابل کو سنانے کے لیے ایک تقریر فرمائی جس میں حمد و سلاد کے بعد فرمایا اے لوگوں میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اور تمہارے سامنے یہ عذر رکھتا ہوں کہ میں نے اس وقت تک یہاں آنے کا ارادہ نہیں کیا جب تک تمہارے بے شمار خطوط اور وفود میرے پاس نہیں پہنچے جن میں بیان کیا گیا تھا کہ اس وقت تک ہمارا کوئی امام اور امیر نہیں آپ آ جائیں تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہماری ہدایت کا ذریعہ بنا دے میں تمہارے بلانے پر آ گیا اب اگر تم اپنے وعدوں اور عہدوں پر قائم ہو تو میں تمہارے شہر کوفہ میں جاتا ہوں اور اگر اب تمہاری رائے بدل گئی ہے اور میرا آنا تمہیں ناگوار ہے تو میں جہاں سے آیا تھا وہیں واپس چلا جاتا ہوں تقریر سن کر سب خاموش رہے حضرت حسین نے معزن کو اقامت کہنے کا حکم دیا اور حرین یزید سے خطاب کر کے فرمایا کہ تم اپنے لشکر کے ساتھ علیحدہ نماز پڑھو گے یہ ہمارے ساتھ حرین نے کہا کہ نہیں آپ ہی نماز پڑھائیں ہم سب آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے حضرت حسین نے نماز ظہر پڑھائی اور پھر اپنی جگہ تشریف لے گے حرین یزید اپنی جگہ چلے گئے اس کے بعد نماز اثر کا وقت آیا تو پھر حضرت حسین نے نماز پڑھائی اور سب شریک جماعت ہوئے اثر کے بعد پھر حضرت حسین نے ایک خطبہ دیا خطبہ میں حمد و سنا کے بعد فرمایا اے لوگوں اگر تم اللہ سے ڈرو اور اہل حق کا حق پہچانو تو وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کا سبب ہوگا ہم اہل بیت اس خلافت کے لیے ان لوگوں سے زیادہ حقدار ہیں جو حق کے خلاف اس کا دعویٰ کرتے ہیں اور تم پر ظلم و جوار کی حکومت کرتے ہیں اور اگر تم ہمیں ناپسند کرتے ہو اور ہمارے حق سے جاہل ہو اور اب تمہاری رائے وہ نہیں رہی جو تمہارے خطوط میں لکھی تھی اور تمہارے قاصدوں نے مجھ تک پہنچائی تھی تو میں لوٹ جاتا ہوں اس وقت حرین یزید نے کہا کہ ہمیں ان خطوط اور وفود کی کچھ خبر نہیں کہ وہ کیا ہیں اور کس نے لکھے ہیں حضرت حسین نے دو تہلے خطوط سے بڑے ہوئے نکالے اور ان کو ان لوگوں کے سامنے انڈیل دیا حرین نے کہا کہ بہرحال ہم ان خطوط کے لکھنے والے نہیں ہیں اور ہمیں امیر کی طرف سے یہ حکم ملا ہے کہ ہم آپ کو اس وقت تک نہ چھوڑیں جب تک ابن زیاد کے پاس کوفہ نہ پہنچا دیں حضرت حسین نے جواب دیا کہ اس سے تو موت بہتر ہے اس کے بعد حضرت حسین نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ سوار ہو جائیں اور واپس لوٹ جائیں مگر اب حرن یزید نے اس ارادہ سے روکا تو حضرت حسین کی زبان سے نکلا تمہاری ماں تمہیں روئے تم کیا چاہتے ہو حرین یزید نے کہا کہ با خدا اگر تمہارے سوا کوئی دوسرا آدمی میری ماں کا نام لیتا تو میں اسے بتا دیتا اور اس کی ماں کا اسی طرح ذکر کرتا لیکن تمہاری ماں کو برائی کے ساتھ ذکر کرنا کسی کی قدرت میں نہیں حضرت حسین نے فرمایا کہ اچھا بتاؤ تمہارا کیا ارادہ ہے قرآن یزید نے کہا کہ ارادہ یہ ہے کہ آپ کو ابن زیاد کے پاس پہنچا دوں حضرت حسین نے فرمایا تو پھر میں تمہارے ساتھ ہرگز نہ جاؤں گا قرآن نے کہا تو پھر میں با خدا آپ کو نہ چھوڑوں گا کچھ دیر تک یہی رد و قد ہوتی رہی پھر حرین نے کہا کہ مجھے آپ سے قتال کرنے کا حکم نہیں دیا گیا بلکہ حکم یہ ہے کہ میں آپ سے اس وقت تک جدا نہ ہوں جب تک آپ کو کوفہ نہ پہنچا دوں اس لیے آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ کوئی ایسا راستہ اختیار کرے جو نہ کوفہ پہنچائے اور نہ مدینہ یہاں تک کہ میں ابن زیاد کو خط لکھوں اور آپ بھی یزید کو یا ابن زیاد کو لکھیں شاید اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی ایسا مخلص پیدا کر دے کہ میں آپ کے مقاتلہ اور آپ کی عزا سے بچ جاؤں اس لیے حضرت حسین نے عظیب اور قادسیہ کے راستے سے بائیں جانب چلنا شروع کر دیا اور حرین معا اپنے لشکر کے ساتھ ان کے ساتھ چلتا رہا اسی یسنا میں حضرت حسین نے پھر ایک خطبہ دیا جس میں و ثنا کے بعد فرمایا اے لوگو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص کسی ایسے بادشاہ کو دیکھے جو اللہ کے حرام کو حلال سمجھے اور اللہ کے عہد کو توڑ دے سنت رسول کی مخالفت کرے اللہ کے بندوں کے ساتھ گناہ اور ظلم و عدوان کا معاملہ کرے اور یہ شخص اس کے ایسے افعال و اعمال دیکھنے کے باوجود کسی قول یا فیل سے اس کی مخالفت نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے کہ اس کو بھی اسی ظالم بادشاہ کے ساتھ اسی کے مقام دو میں پہنچا دے اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ یزید اور اس کے عمراء و حکام نے شیطان کی پیروی کو اختیار کر رکھا ہے اور رحمان کی اطاعت کو چھوڑ بیٹھے ہیں اور زمین میں فساد پھلا دیا حدود الہیہ کو معطل کر دیا اسلامی بیت المال کو اپنی ملک سمجھ لیا اللہ کے حرام کو حلال کر ڈالا اور حلال کو حرام ٹھہرا دیا اور میں دوسروں سے زیادہ حقدار ہوں اور میرے پاس تمہارے خطوط اور وفود تمہاری بیعت کا پیغام لے کر پہنچے ہیں اور یہ کہ تم میرا ساتھ نہ چھوڑو گے اور میری جان کو اپنی جانوں کے برابر سمجھو گے اب اگر تم اپنی بیعت پر قائم ہو تو ہدایت پاؤ گے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر فاطمہ کا بیٹا ہوں میری جان آپ لوگوں کی جانوں کے ساتھ اور میرے اہل و ایال آپ لوگوں کی اہل و عیال کے ساتھ تم لوگوں کو میرا اتباع کرنا چاہیے اور اگر تم ایسا نہیں کرتے بلکہ میری بیعت کو توڑتے ہو اور میرے عہد سے پھر جاتے ہو تو وہ تم لوگوں سے کچھ بعید نہیں کیونکہ یہی کام تم میرے باپ علی اور بھائی حضرت حسن اور چچا زاد بھائی مسلم بھی نقیل کے ساتھ کر چکے ہو اور وہ آدمی بڑا فریب میں ہے جو تمہارے عہد و پیمان سے دھوکہ کھائے سو تم نے خود اپنا آخرت کا حصہ ضائع کر دیا اور اپنے حق میں ظلم کیا اور جو شخص بیعت کر کے توڑتا ہے وہ اپنا نقصان کرتا ہے اور قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے تم سے مستغنا فرما دے وسلام خود ابن یزید نے خطبہ سن کر کہا کہ میں آپ کو اپنی جان کے بارے میں خدا کی قسم دیتا ہوں کیونکہ میں یقین کے ساتھ جانتا ہوں کہ اگر آپ قتال کریں گے تو قتل کیے جائیں گے حضرت حسین نے فرمایا کہ کیا تم مجھ کو موت سے ڈرانا چاہتے ہو جو میں کہہ رہا ہوں اس پر توجہ نہیں دیتے میں آپ کے جواب میں صرف وہی کہہ سکتا ہوں جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امداد کے لیے نکلنے والے ایک صحابی نے اپنے بھائی کی نصیحت کے جواب میں کہا تھا بھائی نے اس سے کہا کہ تم کہاں جاتے ہو قتل کر دیا جاؤ گے تو اس صحابی نے جواب میں یہ شعر پڑھا یعنی میں اپنے ارادے کو پورا کروں گا اور موت میں کسی جوان کے لیے کوئی آر نہیں جبکہ اس کی نیت خیر ہو اور مسلمان ہو کر جہاد کر رہا ہو پھر اگر میں زندہ رہ گیا تو نادم نہ ہوں گا اور اگر مر گیا تو قابل ملامت نہ ہوں گا اور تمہارے لیے اس سے بڑی ذلت کیا ہے کہ ذلیل و خوار ہو کر زندہ رہو حرین بن یزید کچھ تو پہلے سے اہل بیت کا احترام دل میں رکھتا تھا کچھ خطبوں سے متاثر ہو رہا تھا یہ کلام سن کر ان سے علیحدہ ہو گیا اور ساتھ ساتھ چلنے لگا اسی حال میں چار آدمی کوفہ سے حضرت حسین کے مددگار پہنچے جن کا سردار ترماہ بن عدی تھا حرین بن یزید نے چاہا کہ انہیں گرفتار کر لے یا واپس کر دے مگر حضرت حسین نے فرمایا کہ یہ میرے مددگار اور رفیق ہیں ان کی ایسی ہی حفاظت کروں گا جیسے ہی اپنی جان کی کرتا ہوں حرین بن یزید نے ان کو آنے کی اجازت دے دی حضرت حسین نے ان لوگوں سے کوفہ کے حالات دریافت کیے انہوں نے بتلایا کہ کوفہ کے جتنے سردار تھے ان سب کو بڑی بڑی رشوتیں دے دی گئیں اور ان کے تھیلے بر دیئے گئے اب وہ سب آپ کے مخالف ہیں البتہ عوام کے قلوب آپ کے ساتھ ہیں مگر اس کے باوجود جب مقابلہ ہوگا تو تلواریں ان کی بھی آپ کے مقابلے پر آ جائیں گی ترماح بن عدیب جب حضرت حسین کے ساتھیوں میں آ کر شامل ہوئے تو آپ سے عرض کیا میں دیکھتا ہوں کہ آپ کے ساتھ تو کوئی قوت اور جماعت نہیں اگر آپ کے قتال کے لیے حرین بن یزید کے موجودہ لشکر کے سوا کوئی بھی نہ آئے تب بھی آپ ان پر غالب نہیں آ سکتے اور میں تو کوفہ سے نکلنے سے پہلے کوفہ کے سامنے آپ کے مقابلے پر آنے والا اتنا بڑا لشکر دیکھ چکا ہوں جو اس سے پہلے کبھی میری آنکھوں نے نہ دیکھا تھا میں آپ کو خدا کی قسم دیتا ہوں کہ ایک بالشت بھی ان کی طرف نہ بڑھے آپ میرے ساتھ چلے میں آپ کو اپنے پہاڑ آجا میں ٹھہرا دوں گا جو نہایت محفوظ کیلئے جیسا ہے ہم نے ملوک غسان اور زمیر اور لقمان بن منظر کے مقابلے میں اسی پہاڑ میں پناہ لی تھی اور ہمیشہ کامیاب ہوئے آپ یہاں جا کر مقیم ہو جائیں پھر آجا اور سلمہ دونوں پہاڑوں پر بسنے والے قبیلہ طے کے لوگوں کو بلائیں با خدا دس دن نہ گزریں گے کہ اس قبیلہ کے لوگ پیادہ اور سوار آپ کی مدد کے لیے آ جائیں گے اس وقت اگر آپ کی رائے مقابلہ ہی کی ہو تو میں آپ کے لیے بیس ہزار بہادر سپاہیوں کا زمہ لیتا ہوں جو آپ کے سامنے اپنی بہادری کے جوہر دکھائیں گے اور جب تک ان میں کسی ایک ہی آنکھ بھی کھلی رہے گی کسی کی مجال نہیں کہ آپ تک پہنچ سکے حضرت حسین نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی قوم کو جزائے خیر عطا فرمائے مگر ہمارے اور حرین بن یزید کے درمیان ایک بات ہو چکی ہے اب ہم اس کے پابند ہیں اس کے ساتھ کہیں جا نہیں سکتے اور ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے ترماح بن ادی رخصت ہو گئے اور اپنے ساتھ سامان رسد لے کر دوبارہ آنے کا وعدہ کر گئے اور پھر آئے بھی مگر آسے میں حضرت حسین کی شہادت کی غلط خبر سن کر لوٹ گئے اس طرف حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ چلتے رہے اور نظر بنی مقاتل تک پہنچ گئے یہاں پہنچ کر آپ کو ذرا غنودگی ہوئی تو ان اللہ و انا الیہ راجعون کہتے ہوئے بیدار ہوئے آپ کے صاحبزادے علی اکبر نے سنا تو گھبرا کر سامنے آئے اور پوچھا ابا جان کیا بات ہے آپ نے فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ کوئی گھوڑے سوار میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ کچھ لوگ چل رہے ہیں اور ان کی موتیں ان کے ساتھ چل رہی ہیں اس سے میں سمجھا کہ یہ ہماری موت ہی کی خبر ہے صاحبزادے نے عرض کیا کہ ابا جان کیا ہم حق پر نہیں آپ نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کی طرف سب بندگانے خدا کا رجوع ہے کہ بلا شبہ ہم حق پر ہیں صاحب نے عرض کیا پھر ہمیں کیا ڈر ہے جبکہ ہم حق پر مر رہے ہیں حضرت حسین نے ان کو شاباش دی اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تم کو جزائے خیر عطا فرمائے تم نے اپنے باپ کا صحیح حق ادا کیا اس کے بعد حضرت حسین پھر روانہ ہوئے مقام نینوی کی طرف پہنچے تو ایک سوار کوفہ کی طرف سے آتا ہوا نظر آیا یہ سب اس کے انتظار میں اتر گئے اس نے آ کر حرین بن یزید کو سلام کیا حضرت حسین کو سلام بھی نہ کیا اور حرین بن یزید کو ابن زیاد کا ایک خط پہنچایا جس میں لکھا تھا کہ جس وقت تمہیں میرا یہ خط ملے تم حسین پر میدان تنگ کر دو اور ان کو کھلے میدان کے سوا کسی پناہ کی جگہ میں نہ اترنے دو اور ایسے میدان کی طرف لے جاؤ جہاں پانی نہ ہو اور میں نے ہی اپنے اس قاصد کو حکم دیا ہے کہ جب تک میرے اس حکم کی تعمیل نہ کر دو گے تمہارے ساتھ رہے گا یہ خط پڑھ کر ہورین نے اس کا مضمون حضرت حسین کو سنا دیا اور اپنی مجبوری ظاہر کی کہ اس وقت میرے سر پر جاسوس مسلط ہیں میں کوئی مصالحت نہیں کر سکتا ناظرین اس سے آگے کا واقعہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بیان کریں گے آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آنے والی مزید معلوماتی اور دینی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت ملتا رہے